उनके अपने जो बेटे हैं वजीर आजम इमरान खान साहब के, उनको फोन कॉल्स जो उनको कानून में उनको इजाजत है जेल मैनुअल के तहत, वो उनको अलाउ नहीं होता। वहां पे चीफ जस्टिस साहब को हमने इस चीज का भी बावर कराया कि जो जेल मैनुअल है और कानून, उसकी धज्जियां जो हैं वो उड़ाई जा रही हैं। तो ये वो चीजें हैं जो कि आपके लोअर जुडिशरी में जो ये हालात हो रहे हैं, तो आइन और कानून तो बहुत दूर की बात है, ये सब का सब जो आपका लोअर कोर्ट्स में हो रहा है, वजीर आजम इमरान खान साहब से, बुशरा बीबी साहिबा से, हमारे बाकी साथियों के साथ, तो ये आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन सा कानून और कौन सा आइन। यहां पे इस वक्त डॉक्टर बाबर अवान साहब ने बहुत अहम पॉइंट उठाया था कि हमारे मुख्तलिफ लीडरान, उनके जो ट्रायल्स हुए थे वो ओपन कोर्ट में हुए थे, वो जेल में नहीं हुए थे, और ये भी हमने उनको बताया। फिर उनको हमने बताया डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के हवाले से, एजाज चौधरी साहब के हवाले से, उमर चीमा साहब के हवाले से, मियां महमूद रशीद साहब के हवाले से, हसन न्याजी साहब, हमारे बाकी लीडरान, हमारे वर्कर्स जो कि फॉल्स और बोगस FIRs में उनको अंदर बंद किया हुआ है, हमारे मुख्तलिफ वकला हजरात उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनको उनके ऊपर मल्टीपल FIRs दूसरी जगहों में की हुई हैं, उसके बारे में बताया। और कैसे मुख्तलिफ आपके अदालतों के ऑर्डर्स मौजूद हैं कि एक FIR में मतलब आप मुख्तलिफ एक ही उस इंसिडेंट के ऊपर मल्टीपल FIRs के ऊपर जो कतकन लगाई है कोर्ट की, वो भी फॉलो नहीं हो रही। मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से वहां पे हमारे सेक्रेटरी जनरल साहब सलमान अकरम राजा साहब ने डिटेल में बात की। मिसिंग पर्सन्स के ऊपर जो हमारे इन्फोर्स्ड डिसअपीयर्ड पर्सन्स हैं, उसके बारे में बहुत डिटेल में हमने बात की और इस चीज को प्रेस किया कि लोगों को पता भी नहीं होता। और इस वक्त बलोचिस्तान में, KP के बॉर्डर अजला में, बाकी जगहों में जो आपके मिसिंग पर्सन्स लोग पंजाब में, सिंध में उठाए जाते हैं, ना कोई आइन, ना कानून, ना उनका पता लगता है, महीनों तक वो गैब रहते हैं, ना उनकी कोई रसाई होती है, और अचानक एक दिन कहीं पे उनको नमदार किया जाता है या कोर्ट में पेश किया जाता है और कहा जाता है कि जी हम लोग तो चिले के लिए चले गए थे। इसके ऊपर हमने बात की और हमने कहा जी आज खुदा ना खास्ता बलूचिस्तान में, मेरे मुंह में खाक, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं कि जनाब इस वक्त बलूचिस्तान में हालात इस कदर तशवीशनाक हो गए कि आपके 7-8 अजला यूनिलैटरल डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस की तरफ वो बात कर रहे हैं। मेरे मुंह में खाक, अल्लाह ताला वो दिन कभी ना लाए। इसके साथ साथ ये हमने बावर कराई बात कि रूल ऑफ लॉ जो है, उसी की वजह से आपकी मईशत बढ़ती है। जिस मुल्क में आपकी रूल ऑफ लॉ, आइन और कानून की बालादस्ती नहीं होगी, वहां पे आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी, आपकी मईशत नहीं बढ़ेगी, मुलाजमतें नहीं होंगी, आपकी अफराद ज़र कंट्रोल नहीं होगा, आपके मुल्क में इन्वेस्टमेंट नहीं होगी और हुकूमत और मईशत नहीं चल सकेगी। यही वजह है कि आपकी जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, चीफ जस्टिस साहब को हमने बताया कि आज की फिगर्स देख लें कि आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो बड़ी इंडस्ट्री होती है, जो कि किसी भी मुल्क का इंजन होता है मईशत का, उसका बजाय वो बढ़ने के वो 2% से सुकड़ गया है। आपकी बेरोजगारी बढ़ रही है, अफराद ज़र बढ़ रही है, कुव्वत खरीद कम हो रही है। ये वो सारी चीजें हैं जिसको आपको एड्रेस करना पड़ेगा। 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से जो वजीर आजम इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस साहब को खत लिखा था, वो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को भेजा है और हमने ये कहा है कि हम लोग 26वीं आईनी तरमीम को तस्लीम नहीं करते। ये भी हमने बावर कराया उनको और हमने ये भी कहा कि इन खतूत के ऊपर और इसके ऊपर वो कमीशंस बैठने चाहिए। मैंने आपको PTI एक्टिविस्ट के बारे में बताया कि हमारे जो वर्कर्स हैं, हमारे साथी हैं, एक्टिविस्ट हैं, उनको मल्टीपल मुतअद्दिद आपके फेक केसेस में इन्वॉल्व किया जा रहा है। प्रोडक्शन ऑर्डर्स के बारे में बात की कि ये हमारे साथियों का, एजाज चौधरी साहब के प्रोडक्शन ऑर्डर्स, बाकी हमारे पार्लियामेंटेरियंस के प्रोडक्शन ऑर्डर्स, कौन सा आइन, कौन सा कानून, कौन से रूल्स, जब ये सारी चीजें नहीं होती हैं और पार्लियामेंटेरियंस के प्रोडक्शन ऑर्डर्स और कोर्ट्स के ऑर्डर्स जो है वो ओपनली उसकी धज्जियां उड़ाई जाती हैं, तो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता और आइन और कानून भी आगे नहीं जा सकता। इसके साथ साथ हमने ये भी कहा कि हमारे जो वकला हजरात हैं, उनको डराने के लिए, उनको धमकाने के लिए, उनको दबाने के लिए, उन वकला हजरात को, जितने मेरे ये साथी यहां पे मौजूद हैं, सबके ऊपर अभी मानाज ये कानूनदान भी हैं, ये मतलब वकला भी हैं
اور پارلیمنٹیرینز بھی ہیں, پر ان کے اوپر ملٹیپل ایف آئی آرز لگی ہوئی ہیں, فیک ایف آئی آرز لگی ہوئی ہیں, ہمارے دہشت گردی کی ایف آئی آرز لگی ہیں, ہمارے جتنے وکلا حضرات ہیں آئی ایل ایف کے اور باقی بھی, ان کے اوپر بھی. وجہ کہ وہ اپنے موکل کے جا کے وہاں پہ ریپریزنٹیشن نہ کر سکیں, بات نہ کر سکیں. اس کو ہم نے بہت سختی سے اس چیز کو باور کرایا, اور پھر ہم نے بتایا کہ پولیس کا اور جو پولیس گردی اور جو سٹیٹ ٹیررزم ہو رہا ہے پنجاب میں, اس کے بارے میں ان کو باور کرایا, اور انٹیلیجنس ایجنسیز کا جو منفی رول ہے, جو 6 آپ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے خط لکھا تھا, اور اس پہ انہوں نے لکھا تھا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کا کیا منفی رول ہے. اینٹی ٹیررسٹ کورٹ سرگودا کے جج صاحب نے جو خط لکھا تھا, اس کے بارے میں ہم نے بات کی. ہم نے کہا جی یہ جوڈیشری کو پروٹیکٹ کرنا آپ کی ذمہ داری ہے, بحیثیت چیف جسٹس آپ کی ایک لیگیسی ہونی چاہیے کہ آپ نے آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے اقدامات اٹھانے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ ہم نے سب کے ساتھ جو ہیں وہ باور کرائیں, اور بڑی طویل میٹنگ تھی, اور میں اپنے جتنے ہمارے ساتھی یہاں پہ ہیں, ہر ایک ساتھی نے اپنا ویو پوائنٹ وہاں پہ دیا. ڈوسیئر جو ہے وہ پورے کا پورا جو پہلے ان کو فراہم کیا گیا تھا وزیر اعظم عمران خان صاحب کے انسٹرکشنز کے مطابق, وہ ان کے پاس پہنچے ہوئے ہیں جس طرح میں نے ذکر کیا. اور مزید بھی جو آپ کے ڈسٹرکٹ لیول کورٹس ہیں اس پہ ریفارمز کا, آپ کے سپریم کورٹ میں, آپ کے ہائی کورٹ میں ریفارمز کے پروسیس کے حوالے سے وہ بھی دستاویزات اور ڈیٹیلز ہمارے جو ساتھی یہاں پہ ماناز یہاں پہ ہمارے لوئرز ہیں وہ انشاءاللہ تعالی وہ دیں گے. اور چیف جسٹس صاحب نے اس چیز کو اپریشیٹ کیا کہ جو ڈیلیگیشن تھا پاکستان تحریک انصاف کا, یہ الحمدللہ ہمارے جو ٹاپ کے پاکستان کے لوئرز ہیں وہ ان کی ریپریزنٹیشن وہاں پہ ہو رہی تھی, اور بہترین انہوں نے اپنا وہاں پہ ویو پوائنٹ دیا. بہت شکریہ جی. اوور ٹو یو سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساری باتیں تفصیل سے عمر صاحب نے آپ کے سامنے رکھ لی ہیں. آج چیف جسٹس کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے اپوزیشن پہ مشتمل 7 ممبر ڈیلیگیشن نے ملاقات کی ہے. یہ ملاقات چیف جسٹس صاحب ہی کی ریکویسٹ پہ ہمارے ساتھ ہوئی تھی. پاکستان تحریک انصاف گزشتہ 2-2.5 سال سے ایک وسطیت سے گزر رہی ہے. چیف جسٹس صاحب نے نیشنل جوڈیشل پالیسی کمیٹی کی میٹنگ کے سلسلے میں ہم سے ایک ایجنڈا شیئر کیا تھا, اور 10 پوائنٹس پہ انہوں نے تجاویز مانگی تھی. ہم نے ان کو یہ باور کرایا کہ ہم آپ کو اپنے طرف سے تجاویز دیں گے, لیکن اس وقت ایگزسٹنگ سٹرکچر میں رہتے ہوئے ہم آپ کے سامنے اپنے وہ تجاوزات بھی رکھنا چاہتے ہیں جس کی وجہ سے ہم آپ کے سامنے یہ لے کے آئیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر سپورٹر, خاص کر خان صاحب اور بی بی, ایک ایون عدالتی طور پہ بھی ایک غیر منصفانہ اور امتیازی سلوک سے متاثر ہو رہے ہیں. ہمارے کیسز نہیں لگ رہے ہیں. خان صاحب کا ہم نے پوری تفصیل کے ساتھ ان کو کہا کہ کبھی آئسولیشن میں رکھا جاتا ہے, ڈاکٹر کی ایکسس نہیں دی جاتی, کتابیں نہیں پرووائڈ کی جاتی, اس کو ایکسرسائز کی مشین کے نہیں, اور یہاں تک کہ ان کو بچوں سے بات نہیں کروائی جاتی, اس سے بیوی کی ملاقات نہیں کروائی جاتی. تو یہ سب کچھ صرف ہمارے لیے ہے, اور یہ زیادہ تر پنجاب میں یہ فسطیت بڑے عرصہ سے شروع ہے. ہم نے ان کو یہ بھی کہا کہ آپ کی عدالت کے آرڈر کو آج کل کوئی عدالت کا آرڈر سمجھتا ہی نہیں ہے. آپ نے جتنے آرڈر کر لیے, چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے منے کا نوٹیفیکیشن تھا پی ٹی آئی میں, چاہے وہ ریزرو سیٹوں کا تھا, چاہے وہ سینٹ کے الیکشن کا ہے, وہ سارے ابھی یہ ریکوائرڈ ہے کہ ان کی امپلیمنٹیشن ہو, لیکن کوئی چیز امپلیمنٹ نہیں ہو رہی. انفورس ڈس اپیرنسز پہ ہم نے ان کے نوٹس میں گزار کروایا کہ ہمارے ایم این ایز کو کس طریقے سے اور ان کی فیملی ممبرز کو کس طریقے سے مختلف کیسز میں انوالو کرایا گیا اور ان کو انفورس ڈس اپیئر کروایا گیا. ہم نے ان کو یہ بھی کہا کہ ایک ساتھی پہ جس طرح عمر ایوب صاحب ہے, اس کے پیچھے خلاف 100 کیسز ہے. ان 100 کیسز میں بیک وقت آپ کئی کورٹوں میں پیش نہیں ہو سکتے. ہم نے ان کو سارے مشکلات جو پاکستان تحریک انصاف پہ وہ فیس کر رہی ہیں وہ سب کچھ ہم نے چیف جسٹس کے سامنے کیا. انہوں نے ہمیں یہ باور کرایا اپنے طرف سے کہ میں ایسے اقدامات ضرور کروں گا جس سے یہ سارے کا کوئی نہ کوئی حل ہم نے نکالنا ہے, اور میں میک شیور کروں گا کہ آپ کے اس جو گزارشات آپ لوگوں نے کی ہے اور جو مسائل بیان کیے اس کے لیے ہم کوئی حل نکالیں. جی صاحب آپ بات کرنی چاہیں. سیکریٹری جنرل صاحب آپ ادھر آ جائیں, ادھر آ جائیں آپ. سوری عمر صاحب. بہت شکریہ. دیکھیں, بنیادی بات جو ہم نے چیف جسٹس صاحب کے سامنے رکھی وہ یہ تھی کہ اس وقت ملک میں عملاً
آئین اور قانون جو ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں. کتاب میں تو لکھے ہوئے ہیں, کتاب ہے آئین پاکستان, مختلف قوانین ہیں, لیکن ایک سیکشن 144 144 لگا دیتا ہے ڈپٹی کمشنر, تو آپ کے جو بنیادی حقوق ہیں, آرٹیکل 15 کہتا ہے کہ آپ سڑک پہ چل سکتے ہیں, آرٹیکل 17 کہتا ہے کہ آپ اکٹھے ہو سکتے ہیں, یہ آپ کا بنیادی حق ہے, آرٹیکل 19 کہتا ہے آپ آواز بلند کر سکتے ہیں, ان تمام حقوق کو جرم بنا دیا جاتا ہے. تو اس وقت یہ صورتحال ہے کہ عدلیہ اگر یہ سب کچھ ہونے دیتی ہے تو وہ اس میں شریک بن جاتی ہے. تو ہم نے بڑے واشگاف الفاظ میں کہا کہ ملک میں اس وقت عملاً آئین اور قانون نہیں ہیں, اور یہ عدلیہ پہ اب ذمہ داری آتی ہے کہ وہ ایسے احکامات جاری کرے کہ آئین اور قانون کی بالادستی ہو. یہ نہ ہو کہ ایک شخص جو بات کرتا ہے اس کے اوپر 100 مقدمے بن جائیں ملک کے ہر گوشے میں, کہ وہ تمام عمر ایک عدالت سے دوسری عدالت بھاگے, کہیں سے اس کو ریلیف ملے, بیل مل جائے تو 4 اور مقدموں میں اس کو گرفتار کر لیا جائے. اس وقت پورے نظام عدل کو ایک اعلی جرم بنا دیا گیا ہے. جب تک ہم اس کا تدارک نہیں کرتے, اور یہ سپریم کورٹ ہی نے کرنا ہے, سپریم کورٹ کو وہ فیصلے کرنے ہوں گے جہاں لوگوں کو گرفتاری سے بچایا جائے, بار بار کی گرفتاری سے بچایا جائے, جہاں ایک شخص پہ اگر 100 مقدمے بن رہے ہیں تو عدالت دیکھے اور پوچھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیا اس شخص کو ایک نشانہ بنایا جا رہا ہے اس کے سیاسی خیالات کی وجہ سے, اس کی سیاسی پوزیشن کی وجہ سے. تو اس وقت ہمارے سامنے یہ ایک سر عام نظام عدل کو استعمال کیا جا رہا ہے ایک اعلی کار کے طور سے. اگر عدلیہ اس میں مداخلت نہیں کرتی تو پھر پاکستان کی عوام بالکل اپنے ہاتھ میں لینے پہ مجبور ہیں تمام معاملات کو. اسی لیے ہم پھر سیاسی جدوجہد کی جانب بڑھتے ہیں. سیاسی جدوجہد ہمیں واحد راستہ نظر آتی ہے, کیونکہ عدالتوں سے ہمیں اب تک وہ ریلیف نہیں ملی جو ہم سمجھتے ہیں ہمیں ملنی چاہیے. عمران خان کو وہ ریلیف نہیں ملی. ہم یہ باشگاف الفاظ میں بات کر کے آئے ہیں کہ یہ آپ پہ لازم ہے کہ آپ آئین اور قانون کو عملاً اس ملک میں نافذ کریں. اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر پاکستان کس طرف جاتا ہے. عمر ایوب صاحب نے بتایا آپ کو معیشت کی کیا صورتحال ہے, ہمارے سامنے ہے کہ لوگوں پہ ظلم کیسے ٹوٹ رہے ہیں. ایک شخص غائب ہو جاتا ہے, اغواکاری کی بنیاد پہ قانون سازی بھی ہو رہی ہے. 26ویں آئینی ترمیم جس طریقے سے ہوئی, یہ بھی ہم نے کہا کہ ہمیں 26ویں آئینی ترمیم کے متن پہ بھی اعتراض ہے, اور جس طریقے سے یہ کی گئی, جس طرح لوگوں کو, پارلیمنٹیرینز کو اغوا کیا گیا, وہ ہم سب کے سامنے ہے. تو یہ پورا ماحول ایسا ہے جو کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, اور چیف جسٹس صاحب سے بھی ڈھکا چھپا نہیں ہے. ہم آج بڑے واضح الفاظ میں یہ بات ان کے سامنے رکھ کر آئے ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ کیا عمل ہوتا ہے, کس طرح اس صورتحال کو بہتر بنایا جاتا ہے. ایک منٹ تھوڑا سا ایڈ کر دوں. دیکھیں, ہم نے یہ بھی باور کروایا ہے چیف جسٹس صاحب کو کہ عدلیہ کا آپ پہلے اپنا گھر ذرا ٹھیک کریں. ایک جگ ہسائی بنی ہوئی ہے قوم ساری, جس ملک میں خود منصف جو ہے وہ انصاف کے طلبگار ہوں, تو پھر آپ نظام عدل اور پھر کس چیز کے آپ پیٹر فیملیس ہیں. پیٹر فیملیس فادر آف دی جوڈیشری ہوتا ہے. تو اس لیے اگر جو 5 ججز سپریم کورٹ کے بھی ایک چیز بار بار لکھ رہے ہیں کہ پہلے 26ویں ترمیم کا جو ہے فیصلہ کیجئے گا, اس وقت تک آپ کورٹ پیکنگ نہ کریں. یہ کورٹ پیکنگ کا ہم نے لفظ استعمال کیا کہ یہ جو ہے کورٹ پیکنگ ہو رہی ہے, اور اس کی اگلی نسلیں ہماری جو ہے وہ بھگتیں گی اس کا نتیجہ. سو اس لیے ہم نے کہا پہلے اپنے گھر کو خدا را ٹھیک کیجئے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں 5 ججز نے جو لکھا ہے ان کو خط, اور پٹیشن تک کرنے پر خود انصاف لینے کے لیے وہ سائل بنے ہیں سپریم کورٹ میں, اس کو بھی توجہ سے دیکھیے گا. اور آپ کے بھائی جو آپ کو بار بار وہ باور کروا رہے ہیں, سینئر ترین جج صاحبان جو سپریم کورٹ کے کہہ رہے ہیں کہ ان معاملات پر دیکھیے, تو پہلے آپ اپنا گھر خدا را ٹھیک کیجیے گا. پاکستان کے عوام منتظر ہیں انصاف کے, اور انصاف کے بنا کوئی, شاید کفر کی ریاست تو چل سکتی ہے لیکن ظلم اور نا انصافی کی ریاستیں نہیں چلا کرتی ہیں. سو اس لیے خدا را اپنے گھر کو ٹھیک کیجیے گا. بیسٹر غور صاحب یہ بتائیے گا کہ آج آپ چیف جسٹس سے مل کے آئے ہیں, تمام تفصیلات آپ نے میڈیا کے سامنے رکھی, لیکن کیا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس کے پاس اتنا اختیار ہے؟ اور اس وقت آپ سے سوال ہے کہ 26 نومبر کے بعد جو آپ نے بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے 277 جو ورکر ہیں وہ شہید ہوئے, کیا آپ اس بیان پر اب بھی قائم ہیں؟
देखें, हमने इस्तगासा कर रखा है क्योंकि वो सब जुडिस है। हमने वहाँ जो फिगर्स थे वो दिए हैं कुछ, अभी भी उसके बाद हमारे इस्तगासा दायर करने के बाद भी 3 जो है हमारे मजरूब जो है वो भी उन ज़रबात की वजह से वो उनकी जो है शहादत हो गई है, उनको भी हमने इजाफा किया है। और फिर जो मिसिंग पर्सनस हैं, मैं अपनी बात पर कायम हूँ, मिसिंग पर्सनस हो गए या जो हमारी लाशें मौजूद हैं या जो गायब हैं लोग, इनके सारों का आप इहाता कर लीजिएगा, फिर आपको नजर आ जाएगा। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनको लाशें दी गई हैं लेकिन उनसे जो है बयान अल्फी लिया गया कि एक्सीडेंट में तुम्हारा मारा गया है, और अस्पताल जो है यहाँ से पिम्प से शिफ्ट करके उन्हें पिंडी के अस्पताल से दिया गया है। सो इस तरीके से अभी चूंकि ये मामला ज़ेर इल्तवा है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमने कत्ल का इस्तगासा उनके साथ खिलाफ किया हुआ है, इसलिए वो बात ज़ेर तजवीज़ है। और चीफ जस्टिस साहब ने हमारी ये मुलाकात चीफ जस्टिस साहब की ख्वाहिश पे हुई है, और वो आफ्टर ऑल हेड ऑफ द जुडिशरी है, वो वट एवर कैपेसिटी आप उनको कह तरमीम हो चुकी है ज़रूर, वहाँ अब एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी बैठता है, उनके पास वो इख्तियारात है जो फंडामेंटल राइट्स के केसेस आ जाते हैं उनके सामने लगते हैं। बट आफ्टर ऑल वो जुडिशरी के हेड होने के नाते से और नेशनल जुडिशल पॉलिसी कमेटी को चलाने के नाते से वो ऐसे डायरेक्शन ज़रूर दे सकते हैं नेशनल जुडिशरी को और नीचे लोअर जुडिशरी को, जिसके साथ कुछ इकदाम किए जा सकते हैं ताकि जिन चीज़ों का हमने जिक्र किया वो ना हो। इन्फोर्स डिसअपेरेंस पे उन्होंने कहा जी कि वो काम कर रहे हैं और उसकी सबसे टॉप प्रायोरिटी है। हमें यकीन है इंशाअल्लाह ताला कि वो चीज़ें हमने जो उनको पॉइंट आउट कराया तो वो आम किस्म के इन्फोर्स डिसअपेरेंस वाले नहीं, पर उनको हमने नाम दे करके कहा है कि ये वो केसेस है। राजा साहब, वली जफर साहब, ये बड़े तगड़े वकील हैं। आपने भी कहा कि उन्होंने कहा कि बड़े नामवर वकील आए हैं। ये बताइएगा कि आपने जब मौक़िफ़ सामने रखा तो रद्द-ए-अमल क्या था 26 यानी तरमीम पे, जो अडयाला में जो मुलाकातें नहीं हो रही, जो वहां पे जो कुछ हो रहा था, इन तमाम नुकात पे उनका रिएक्शन भी था, आपने मामला तो उठाया? देखिए, हमने उनके साथ सारे पॉइंट्स उठाए हैं 26वीं तरमीम पे। वो 26वीं तरमीम पे यही कह रहे हैं कि यस, मामला कोर्ट के सामने पेंडिंग है और कोर्ट बर वक्त उसको सुनेगी। यही उनका वर्शन था, और हमारा ये था कि हम 26वीं तरमीम को नहीं मानते ये बावजूद, लेकिन सारे रिजर्वेशंस के बावजूद हम चाह रहे हैं कि आपके साथ हम मीटिंग करें और आपके पास ये जो फोरम मिला है हम ये बात आपके सामने रख लें कि ये हो रहा है। आप तो कह रहे हैं कि जी किस तरह की प्रपोजल करे सिस्टम, पर हम आपको ये कह रहे हैं कि एग्जिस्टिंग सिस्टम में किस तरीके से आप इंसाफ का हसूल मुमकिन बना सकते हैं। और हम उनको ये ज़रूर बताना चाह रहे थे और हमने बता दिया कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अदालती रवैया है वो गैर मुनसिफाना हमारे साथ रहा है और इम्तियाजी रहा है। तो वो हमने सर्टन इंस्टेंसेस उनको दिया है कि इसी वजह से अगर आप इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के लोगों को आप आइसोलेट करते हैं कि 144 लगा के आप केसेस लगाते और पर्चे करवाते और वकीलों पे भी आप टेररिज्म के पर्चे कराते हैं जो निकलता है, और फिर आप कहें कि अगर आप 10 मिनट भी लेट आ जाए कोर्ट में तो आप उनका बेल कैंसिल करते हैं, तो ये लीगल तरीक़ाकार नहीं है, ये ऑपरेशन है। पहले मैं इसका ऐड कर दूं, ये बड़ा ही गैर मामूली किस्म की मीटिंग थी। चीफ जस्टिस आज तक पाकिस्तान की जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वो उन्होंने अपोजिशन से मुलाकात नहीं की, लेकिन आज हमें एक एजेंडा दिया गया था, जिस तरह पहले उमर अयूब साहब ने भी और बैरिस्टर गौहर साहब ने भी बताया। उस एजेंडे से बाहर निकल के जो एक्चुअल मुल्की हालात हैं, जो कानून में प्रॉब्लम्स हैं, जो हमें और पर जो जुल्म हो रहा है, वो हमने सारा डिटेल में बताया अदालत को। एक तरह से चीफ जस्टिस को बताने का मतलब यही है कि आप सुप्रीम कोर्ट को बता रहे हैं। और फिर उन्होंने ये कहा कि आपकी जो कुछ है, जो आपने जुबानी बात की है, क्योंकि अभी जुबानी हमने हर एक ने गुफ्तगू की थी, उन्होंने कहा कि आप राइटिंग में दें। ये एक बहुत अहम इकदाम उन्होंने हमें बताया है कि आप राइटिंग में दें, यानी तहरीरी तौर पे ये सारी चीजें बातें बताएं। और उन्होंने ये भी कहा कि वो जो एक एक पॉइंट आपका होगा उसके ऊपर मैं जवाब भी दूंगा कि मैं ये कर सकता हूं या नहीं कर सकता, और कर सकता हूं तो किस तरह करूंगा। तो ये एक बड़ी पाकिस्तान की एक अदालती सिस्टम की एक, मेरा ख्याल है, बहुत अहम मीटिंग थी आज। और अगर इसमें हम इंशाल्लाह कामयाब हुए आगे इसको चलाने में, इसके मकसद पूरे करने में, तो ये हमारे निज़ाम के लिए भी बेहतर होगा। और जो कुछ आप नाइंसाफ़ी देख रहे हैं पीटीआई के साथ, इमरान खान साहब के साथ, मिसेस इमरान खान साहब के साथ, उसको भी ठीक करने में, दुरुस्त करने में इसका बड़ा हाथ है। मुलाकात के लिए
آپ ملاقات کے لیے گئے ہیں، انہوں نے کہا رائٹنگ میں لکھ کر دیں، چیزیں بہت ہی پیچیدہ ہیں، پاکستان کی تاریخ میں ایسی ملاقاتیں ہمیشہ سے عہدیدار جب بھی کرتے ہیں اس کے سیاسی مقاصد بھی رہے ہیں، تاریخ کو دیکھا جائے تو ایسے میں چیف جسٹس کے سامنے متعدد درخواستیں ہیں، وہ ان کو سماعت نہیں کرتے، کہہ رہے ہیں نیا لے کے آئیں۔ ایسے میں ہم کیا سمجھیں کہ جب ہائی کورٹ کے ججز لیٹر لکھتے ہیں وہ کسی دوسرے کو ریسکیو کرنے کے لیے ملاقاتیں نہیں کر رہے، یہ نہیں دیکھو، جہاں تک ان رائٹنگ میں دینے کا تعلق ہے، وہ ہم نے ان کو کہا کہ آپ کا جو ایجنڈا ہے، پروپوزل آپ مانگ رہے ہیں، ڈسٹرکٹ جوڈیشری ریلیٹڈ آپ مانگ رہے ہیں، وہ ہم آپ کو اپنے طرف سے دیں گے جو موجودہ ہے۔ جہاں تک ہم نے اپنی باتیں کی ان کے رائٹنگ نہیں، انہوں نے نوٹ کر لیے، ان کے ساتھ سپریم کورٹ کا رجسٹرار بھی موجود ہے اور ان کے ساتھ سیکرٹری جو کمیٹی کی تھی وہ بھی موجود ہے، ہماری ساری باتیں ہوئی ہیں اور یہ ہم نے ان کو کہا ہے کہ یہ ہماری ریزرویشنز ہے، آبزرویشنز ہے، یہ ہمارے ساتھ مشکلات کا ہم سامنا کر رہے ہیں، ہمارے کیسز نہیں لگ رہے، امپلیمنٹ نہیں ہو رہے، تو ان چیزوں پہ آپ غور کریں، یہ تو سارے آپ کے انڈر ہے، تو یہ کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی اس پہ مناسب معقول قسم کی ہم نے انہیں یاد دلایا کہ پٹیشنیں پینڈنگ ہیں، ہم نے پٹیشنیں کی ہوئی ہیں، انہوں نے نمبر بھی نوٹ کیے اور ہم نے کہا یہ کیوں نہیں لگ رہی۔ عمران خان صاحب کے خط کا بھی ہم نے حوالہ دیا کہ ان کا خط بھی آپ کے پاس موجود ہے، تمام شواہد اس کے ساتھ ہیں، انہوں نے کہا یہ بھی سنا جائے گا۔ لہٰذا یہاں پہ آپ یہ اس پوائنٹ پہ دیکھیں نہ، ہم نے ان کو کہا چیف جسٹس صاحب کو کہ ہمیں کوئی آؤٹ آف دا وے کوئی چیز نہیں چاہیے، جو آئین اور قانون کہتا ہے، نہ ہمیں ڈیل چاہیے نہ ہمیں ڈیل چاہیے، ہمیں جو آئین اور قانون کہتا ہے تو جو وہ چیزیں ہمیں چاہیے۔ ہمارے اگر مسنگ پرسنز ہیں، ہمارے لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، ہمارے لوگوں کو خلاف فیک ایف آئی آرز ہیں، وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف، بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف، ان کے جو جیل مینیول میں ان کے حقوق ہیں ان کو سلب کیا جا رہا ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب ہو گئے، ہمارے باقی لیڈرشپ ہو گئی ساروں کا، یہ ہم نے باور اور ہم نے یہ کہا کہ ان کو اپنے آرڈر کو امپلیمنٹ کروائے۔ جس طریقے سے خان صاحب سے ملاقات کی میٹنگ ہوئی تھی تو بچوں کی بات نہیں کروائی جاتی، باوجود کورٹ کے آرڈر کے، لیڈرشپ کی ملاقات کی اجازت نہیں دی، جس طرح کل کی اجازت نہیں ملی، باوجود اس کے کہ رولز میں بھی اور کورٹ کے آرڈر میں۔ 26ویں آئینی ترمیم کا جو حل ہے تو 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے پارلیمنٹ کے ذریعے آپ لوگ بھی نکالیں گے، تو آپ نے ایک طرح سے جو عدلیہ سے ریلیف ملنا تھا اس کا امکان رد کر دیا۔ ملاقات میں بدن بولی کے حوالے سے بتائیے کوئی انٹینٹ نظر آئی کہ آپ کو امیڈیٹ ریلیف مل سکے، کم از کم خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے یا بچوں سے بات کروانے کے حوالے سے؟ دیکھیے جی، سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہمارا اسٹیٹڈ پوزیشن بہت کلیئر ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جس طریقے سے ہمارے لوگوں کو 12 لوگ ہمارے اغوا ہوئے، 5 کے انہوں نے لائلٹیز چینج کرائی، جس طریقے سے ان کو اٹھایا گیا، جو زد و کوب کیا گیا، مارا گیا، پیٹا گیا، اربوں روپے کی آفرز لگائی گئی، وہ ساری چیزیں سامنے ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں، آپ کی کنپٹی پہ کوئی بندوق رکھ کے آپ کو کہے کہ جناب آپ ادھر سے ادھر جائیں، نہیں جائیں گے تو گولی ماری جائے گی، یہ کوئی مہذب معاشرے میں ہی ہوتا ہے؟ جب نہیں ہوتا تو اس کا رزلٹ دیکھیں نا، آپ کی معیشت لارج اسکیل مینوفیکچرنگ -2% ختم، رول گئی ہے۔ ہمسایہ ملک دیکھیں کہاں پہ جا رہے ہیں، مسنگ پرسنز کی وجہ سے بلوچستان میں آگ لگی ہوئی ہے۔ یہ وہ چیزیں جو ہم نے پاور کرائیں گے۔ جی بات کی نا کہ ہم نے چیف جسٹس صاحب کے سامنے یہ نقطہ رکھا کہ ہم 26ویں آئینی ترمیم کو نہیں مانتے، تو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ہی آئے ہیں، تو کیا آپ نے اس کے سامنے یہ نقطہ رکھا کہ ہم آپ کی جو تعینات تھی اس کو بھی نہیں مانتے؟ 26 آئینی ترمیم کو نہیں مانتے تو کیا یہ نقطہ آپ نے رکھا کہ ہم آپ کی تعینات کو بھی نہیں مانتے؟ جناب جب جس وقت آپ بیس کو کہتے ہیں کہ ہم نہیں مانتے تو پھر ظاہری بات ہے جو عمارت بنتی ہے، جو چیز ہوتی ہے وہ نہیں مانتے، ختم ہو گئی بات۔ آپ نے بتایا کہ ابھی تک اس فیصلے پہ عمل درآمد نہیں ہوا۔ جی دیکھو، یہ کیٹیگریکلی چیف جسٹس صاحب کے نوٹس میں ہم لے کے آئے کہ آپ لوگ اپنے سب سے پہلے یہ کام کریں کہ آپ اپنے آرڈر کو امپلیمنٹ کریں۔ ہم نے کہا کہ سپریم کورٹ نے آرڈر دے دیا، ہمارے 38 ایمنیز کا نوٹیفیکیشن ابھی باقی ہے، ہمارے ریزرو سیٹوں پہ 2 مرتبہ سپریم کورٹ نے وضاحت بھی دے دی کہ مزید وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، 4 آپ نوٹیفیکیشن ایشو کریں، وہ آج تک نہیں ہوا۔ ہم نے کہا ہمارا سینٹس کا الیکشن، بلوچستان کا الیکشن اناؤنس ہوا، KPK کے سینٹ کا الیکشن اناؤنس نہیں ہوا، وہ فی الحال ابھی پینڈ ہے، وہ آپ کائنڈلی کروا لیں۔ باقی کیسز ہمارے پڑے ہیں، میں نے کہا کمیشن، ہمارے جو کمیشن سے ریلیٹڈ پٹیشن ہے وہ پینڈنگ ہے، ہیومن رائٹس پٹیشن آپ کے سامنے پینڈنگ ہے، بیلوں کے میٹر پینڈنگ ہے، یاسمین راشد صاحبہ کا ہم نے بتایا کہ اس کی یہ ساری باتیں ہماری تفصیل کے ساتھ ہیں۔ ڈاکٹر بابر احمد صاحب ذرا یہ ڈیٹیل بتا دیں جو آپ نے کہا تھا اوپن ٹرائلز کے حوالے سے، وہ بہت ضروری پوائنٹ ہے جو آپ نے
बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। पहले तो ये कि 3 हिस्सों पे मुश्तमिल ये मुलाकात थी। एक वो एजेंडा जो हमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से अपोजिशन लीडर के ज़रिए से शेयर किया गया था उमर अयूब खान की तरफ से, उसके ऊपर हमने बात की। उसके 3 नुकात हैं। सबसे पहला ये है कि जो लोग मावराए आइन और कानून उठाए जा रहे हैं उनको गायब किया जा रहा है, वो नुक्ता था। उस पर हमने डिटेल से बात की। उसको हमने 2 कैटेगरीज में तकसीम किया। पहली कैटेगरी ये है कि जो लोग गायब हो चुके हैं, और दूसरी वो है जो जिनको उठाया जाएगा। उसके सिलसिले में जो फॉर्म 47 रजीम का प्राइम मिनिस्टर है, उसने अदालत को जाके यकीन दहानी खड़े होकर कराई है बैसियत फॉर्म 47 प्राइम मिनिस्टर कि आइंदा किसी को घर से अगवा नहीं किया जाएगा, यानी चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ करने की यकीन दहानी कराई गई थी। हमने कहा कि वो जो यकीन दहानी उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। दिस वाज ग्रीवेंस नंबर 1, और ये पब्लिक का ग्रीवेंस है, ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ग्रीवेंस नहीं है। और साथ हमने ये बात भी की कि किसी जमाने में हम सुनते थे कि बलूचिस्तान के अंदर से लोग अगवा होते हैं, अब अपने घरों में से हम अगवा होता हुआ देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर। दूसरा उसका पहलू ये था कि हमारी जो तजावीज़ थी, खास तौर पे इमरान खान साहब का जो ट्रायल है, वो ट्रायल पाकिस्तान के आइन, एक्सेस टू जस्टिस और फेयर ट्रायल का जो कानून है, उन तीनों के खिलाफ है। इसलिए कि शहीद भुट्टो से आप शुरू कर लें, नवाज शरीफ आप देख लें, शहबाज शरीफ आप देख लें, आप अब्बासी साहब देख लें, आप राजा परवेज अशरफ साहब देख लें, आप यूसुफ रजा गिलानी साहब देख लें, 7 प्राइम मिनिस्टर्स ऐसे गुजरे हैं जिनके ट्रायल बाहर होते हैं। और एक आर्मी चीफ था जनरल मुशर्रफ, उसका ट्रायल करने के लिए बाकायदा फेडरल कोर्ट उसका प्रेमिसेस दिया गया। हमने चीफ जस्टिस साहब से मुतालबा किया कि वो प्रेमिसेस आप इमरान खान के ट्रायल के लिए इस्तेमाल करें। ये क्या मजाक है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक अपनी तरफ से घड़ता है तो इन्हें अदालत, और घड़ी हुई तो इन्हें अदालत में मंजी बिस्तरा उठा के वो कहता है हम आपका ट्रायल जेल के अंदर करने के लिए जा रहे हैं। फिर हमने उनको वो सारी तफसील बताई जिसके जरिए से वो ट्रायल, फेयर ट्रायल क्या, पब्लिक ट्रायल तो क्या, जेल ट्रायल तो क्या, वो ट्रायल का कत्ल है। इस बात की मैं तहसीन की सब ने हमने कि ये पहले चीफ जस्टिस हैं जिन्होंने दूसरी साइड को भी सुना। ये मुलाकात, मैं लॉ मिनिस्टर रहा हूं, मेरे पास 3 दफा पार्लियामेंट्री अफेयर्स रहा है, मुलाकातें पहले भी होती रही हैं चीफ जस्टिस की, वो चीफ एग्जीक्यूटिव की हद तक होती रही हैं। ये पहली दफा उन्होंने पब्लिक ग्रीवेंस एक तरह से ओपन करने के लिए, जो अपोजिशन है जिसको एक बदतरीन इस एशिया की तारीख के और शायद दुनिया की तारीख की फस्तायत का सामना है, वो थे। और फिर जो एक आखिरी नोट था वो दिया शिबली फराज साहब ने, उसमें उन्होंने कहा कि ये जो पाकिस्तान के अंदर अदालत है इसको अपनी रिट दिखाना होगी। जब हम कहते हैं कि अपनी रिट आप दिखाएं तो उसके 2 मतलब हैं। एक तो ये है कि अदालत ये कहती है हमेशा, और दुरुस्त कहती है, कि हम कॉन्स्टिट्यूशन के और फंडामेंटल राइट्स के इन्फोर्सर भी हैं और हम उसके कस्टोडियन भी हैं, यानी हम उसका तहफ़्फ़ुज़ भी करेंगे और हम उनका निफाज भी करेंगे। एक इसका पहलू ये था। इसका जो दूसरा पहलू था वो इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट था। वो ये था कि लोगों को अगर यकीन हो जाए पूरे मुआशरे को कि हमें अदालत से कोई इंसाफ नहीं मिलेगा, तो फिर स्ट्रीट जस्टिस शुरू हो जाता है, जिसको अनारकी कहते हैं। और ये अनारकी पाकिस्तान के 2 सूबों के अंदर मुसलसल जिद लगा के कि हम आपकी बात नहीं सुनेंगे, आपसे हम बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे तो किसी बाहर वाले गोरे को लेके आएंगे, बेशक वो फर्जी गोरा हो, जिसने यहाँ कहते थे कि जी खरबों डॉलर लेके आ गया, वो किधर गया खरबों डॉलर वाला। इस पे भी हमने उनसे बात की। फिर इस बात पे भी हमने उनको पूरी वजाहत के साथ ये बात उनके सामने रखी कि पाकिस्तान में अमनो अमान, पाकिस्तान में इस्तेकाम या मुआशी बाली, ये तीनों ख्वाब हैं जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं आता। और रूल ऑफ लॉ की तरफ ये भी अपोजिशन लीडर शिबली फराज ने उनको कहा कि कौम आपकी तरफ देखती है, जायज तौर पे देखती है, और अल्लाह का शुक्र है कि कोई एक ऐसा इदारा है जिसकी तरफ लोग देख रहे हैं। बाकी इदारे तो हाथ खड़े कर चुके हैं सारे, जिससे बात करें। मैंने उनको ये भी कहा कि आप जिस रूल ऑफ प्रिजन रूल्स की जिस तरह से और जेल के अंदर ट्रायल की आप बात जब सुन रहे हैं हमारी, तो ये भी मैं आपको बताना चाहता हूं कि जेल के अंदर इमरान खान तो कैदी हैं ही हैं। जब हम वकील जाते हैं तो हम भी वक्ती तौर पे कैदी हो जाते हैं। सबसे बड़े कैदी तो जेल के मुलाजिम हैं, जिनकी जेल के अंदर हुक्मरानी ही नहीं है, जिनकी जेल के अंदर से नहीं है। अगर किसी को स्माइल दें, अगले दिन वो फैसलाबाद जेल ट्रांसफर। किसी को अगर वो पानी का गिलास पकड़ा दें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दीजिए, जो आम वकील हैं जिनका ताल्लुक ना भी हो पार्टी से, तो अगले दिन उनकी ट्रांसफर रहीम यार खान होती है।
تو یہ وہ حالات ہیں جن کے اندر ایک یہ پاکستان میں پہلی دفعہ آج کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں ایک اہم ڈیبیٹ ٹریگر ہوئی ہے، اور اس میں جو ہماری لیڈرشپ ہے، ہمارے جو عہدیدار ہیں اور ہمارے دو جو اپوزیشن لیڈرز ہیں، ان کا اور بیسک کردار ہے کہ یہ ڈیبیٹ ایک دفعہ ٹریگر ہوئی ہے پاکستان میں اعلیٰ ترین عدالتی لیول کے اوپر. چودھری صاحب کے بارے میں بھی آپ بات کریں. نہیں جی، بہت بہت شکریہ. سب نے، میرے ساتھیوں نے، ہمارے وکلاء نے، لیڈرشپ نے بات کر لی ہے. بنیادی طور پر جو آج کی جو میٹنگ تھی وہ ایک اس کو اگر ہم ایک امید کے ساتھ یہ گئے تھے کہ اگر ہمیں اپوزیشن کو جس طرح سے آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، تو ایک ایسے فورم پہ جس میں کہ ہمیں چیف جسٹس صاحب نے بلایا تھا، تو ہم اپنی جو بھی ملک کے ساتھ درپیش چیز ہے، یہ صرف پی ٹی آئی کی بات نہیں ہے. جو خان صاحب جس کی وجہ سے جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ملک کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو ہماری جتنی بھی ان کے سامنے گزارشات تھیں، وہ بنیادی طور پہ اس کا ایک ہی نقطہ تھا کہ جب تک اس ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی تو نہ اس ملک نے آگے جانا ہے، نہ اس ملک میں امن ہوگا، نہ اس ملک میں خوشحالی آئے گی، نہ اس ملک میں معاشی استحکام آئے گا. اور اسی اس میں ہم نے مختلف باتیں کی، اور سینٹ میں بھی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جس طریقے سے چلایا جا رہا ہے، اور آج بھی ہم نے ادھر اپنی گزارشات پیش کی، جس طرح کے ہمارے جو سینیٹر ہیں اعجاز چودھری، ان کے پروڈکشن آرڈر پہ عمل درآمد نہیں ہوا، جس کی وجہ سے سینٹ کے چیئرمین یوسف رضا گیلانی صاحب بھی بحیثیت، انہوں نے اعلان تو نہیں کیا، لیکن ہمیں جو سمجھ آتی ہے کہ انہوں نے اپنا پورے سیشن میں انہوں نے شرکت نہیں کی. وہ بنیادی طور پہ ان کا ایک احتجاج ہے جس میں کہ پنجاب حکومت نے ایک سینٹ چیئرمین جو کہ ایوان بالا ہے، اس کی ایک آرڈر کو انہوں نے بالکل جوتی کے نوک پہ رکھا ہے اور اس پہ عمل درآمد نہیں کرایا. تو یہ سارے ایشوز ایسے ہیں کہ جس میں کہ اداروں کی جب تک اپنی ساکھ وہ بحال نہیں کریں گے، اور اسی وجہ سے جو میں نے جو گزارش کی چیف جسٹس صاحب سے وہ یہی تھی کہ قانون سپریم کورٹ آف پاکستان نے سب سے پہلا کام جو ان کا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنی رٹ کو بحال کریں، کہ ان کی جو فیصلے ہیں ان پہ عمل درآمد ہو، اور وہ ایکشن لیں ان لوگوں کے خلاف یا ان اداروں کے خلاف جو کہ آپ کی جو سپریم کورٹ جو سب سے بڑی کورٹ ہے اس کے فیصلوں پہ عمل درآمد نہیں ہوگا تو بات نہیں بنے گی، باقی پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ مختصر باتیں تھیں جو کہ میرے ساتھیوں نے کر دی ہیں. میرا خیال ہے آخری کوشچن انہوں نے بہت پہلے ہاتھ اٹھایا تھا. جی آپ لوگوں نے ابھی چیف جسٹس سے آپ لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے، 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف 100 سے زائد درخواستیں اس وقت سپریم کورٹ میں جمع ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایک بھی درخواست اس میں جمع نہیں ہے. اور دوسری جانب چیف جسٹس جو کہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ہی وہ آئے ہیں، انہوں نے انصاف کی یقین دہانی کرائی ہے. تو کیا یہ تاثر نہیں جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بھی دن سے 26ویں نہیں؟ دیکھو، جہاں تک 26ویں ترمیم کے خلاف ان کے پٹیشنز کا تعلق ہے، سنی اتحاد کونسل کی طرف سے بھی ہماری پٹیشن فائل ہے، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی پٹیشن فائل ہے. جہاں تک ان کی سنوائی کا ایسا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کا اصولی موقف یہی ہے کہ 26ویں ترمیم جلد سے جلد اس کو فکس ہونا چاہیے. بلکہ جوڈیشل کمیشن کا جس وقت پہلے اجلاس ہوا تھا، پہلے اجلاس میں تو پاکستان تحریک انصاف کا اصولی موقف یہی تھا کہ ججز کا انڈکشن نہیں ہونا چاہیے ہائی کورٹوں میں جب تک 26ویں ترمیم نہ ہو. اور جب سپریم کورٹ کے لیے ججز کا انڈکشن ہو رہا تھا تو ہم نے پارٹیسپیٹ اس لیے نہیں کیا تھا کہ پہلے اس کا فیصلہ ہو اور اس کے بعد باقی کیس پروسیڈ کرے. اور ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کا اصولی موقف یہی ہے کہ 26ویں ترمیم جس وقت ہیئرنگ کے لیے ہو تو وہ سارے جج صاحبان اس کا فیصلہ کرے جو 26ویں ترمیم سے پہلے تھے. چیئرمین صاحب، آپ نے ساری جب باتیں کی ڈیفینیٹلی ان کو ساری چیزوں کا علم تھا. کیا آپ نے ان کو اس فیصلے کا بھی باور کرایا جس میں وہ خود موجود تھے، 13 رکنی بینچ جس نے اسپیشل سیٹس کے حوالے سے فیصلہ دیا ہوا ہے، کیا آپ نے وہ بھی ان کو اپنے ہی فیصلے پہ عمل کرے؟ چونکہ ایوان نامکمل ہے، کے پی کی
नशिस्तों के क्वार्टर को निषेध, क्या इसके ऊपर भी बात हुई? जी देखो, सबसे पहले वो जो कैटेगराइज कर रहे थे प्रिसाइसली हमने उसका जिक्र किया कि ना सिर्फ ये कि सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई को एक ऑर्डर किया था, बल्कि उसके बाद 14 सितंबर को उसकी एक्सप्लेनेशन दे दी, और फिर दोबारा सेकंड टाइम पे एक्सप्लेनेशन दे दी जब इलेक्शन कमीशन ने उनसे एक्सप्लेनेशन मांगा। और हम कह रहे थे कि उसके मुताबिक हमारे 38 एमएनएस का नोटिफिकेशन होना था, रिजर्व सीटें हमें लोकेट होनी थी, बावजूद इसके कि वो फाइनल है और उसमें सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शंस है, लेकिन उसके बावजूद आपके ऑर्डर इंप्लीमेंट नहीं होते, लिहाजा आप उस पर जरूर देख लें। थैंक यू।